اسلام علیکم جی بارک اسلام کیسے ہیں سر آپ شکر رحمد اللہ اچھنا صاحب جب ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مراج ہوا اور آسمانوں پہ لے کے گئے تو انہیں پہلے بیت المقدس لے جایا گیا یعنی کھانا کعبہ سے ہی کیوں آسمانوں کی طرف نہیں لے کے گئے کیا یہ اللہ تعالیٰ کے گھر نہیں ہے دین اسلام کی روشنی میں بتائیں بسم اللہ الرحمن الرحیم یقیناً مکہ کے شہر میں جو خانہ خدا ہے جو خانہ کعبہ ہے وہ ہمارے لیے مقدس ترین جگہ ہے ہم اس کی طرف ہمارا قبلہ ہے منہ کر کے نماز پڑھتے ہیں اور جو بیت المقدس میں جیروسلم شہر میں بیت المقدس ہے وہ بھی ہمارے لیے مزد اتنا ہی ہے دیکھیں اس میں اللہ کے راز ہیں یہ تو ہمارے علماء نے کہا نا کہ وہ ہم زیادہ بہتر ہیں وہ کم بہتر ہیں وہ فلانا بڑا نبی ہے فرانا چھوٹا نبی ہے فلانا تمہارا نبی ہے فلانا ہمارا نبی یہ تو تیر میر ہو گیا ہمارے علماء کی حد تک اللہ کی نظر میں تمام انبیاء مقدم ہیں اور میں آپ کو بات بتاتا ہوں کہ جو جیروسلم شہر ہے وہ وہاں بڑے انبیاء دفن ہیں وہاں بڑے انبیاء پیدا ہوئے وہ بڑی مقدس زمین ہے جس پر اللہ نے بڑا فضل کیا اور آپ اگر وہ اس آیت کو دیکھیں جو آئس کہہ رہی ہے کہ سبحان اللہ دی اسراب دے ہی پاک کا گوزار جو لے گی جاتا رات اپنے بندے کو مجدے آرام سے مجھدہ افسر تک اور جس کے گردہ گرد ہم نے برقتے رکھی رکھیں کس کے گردہ گرد جہاں پہ لے کے گئے اس کے گردہ گرد اللہ سبحانہ نے برقِ نال اب کچھ فرقے والے تو یہ کہتے ہیں جو پاک کی وہاں کی آ گئے وہاں پہلے سے برکھتے تھے یہ کفر ایسی بات کرنا کفر ہے ہمارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وجہ سے وہاں پہ برکتیں نہیں آئیں پہلے ہی برقت ہماری زمین تھی جہاں پہ ہمارے نبی کو اللہ کی دار لے کر گئی ابھی آپ آب کا سوال ٹھیک ہے کہ وہ خانہ قابل تھی آسمانوں کی سیر کیوں نہیں کروا دے گی کی؟ کیا یہ اللہ کا گھر نہیں ہے لیکن یہ اللہ کی وہ رات ہیں اللہ جس طرح چاہتا ہے وہ کرتا ہے وہ جو کہتا ہے وہ کرتا ہے جو وہ چاہتا ہے وہ کرتا ہے وہ کسی کا پابند اور متعدد نہیں ہے وہ کہ ایسے کر لو وہ کسی کی اپنی مرضی والا ہے وہ کسی مردی پر نہیں چلتا وہ اللہ سبحان ہے وہ ایک طاقتور ہستی ہے وہ ایک تجلی ہے وہ تجلی جسے فرشتے خوب کھاتے ہیں جسے اس کے ملائق خوب کھاتے ہیں تجلی سے اس آواز سے وہ ایک ایسی تیر ہم نے تو اللہ تعالیٰ کو ایسی بنا لیے نا کہ نبیوں کے ساتھ مکس کر دیا کہ پتہ نہیں نبیوں کے ساتھ کوئی اس کا بڑا نرمی کے ساتھ لیتے ہیں ہم اللہ کو وہ بہت حیدر ناک طاقت ہے اس سے فرشتے بھی ڈرتے ہیں ہمارے ساری مخلوقیں ڈرتی ہیں کائنات کی جتنی تو اس لیے وہ اپنی مردی والا ہے وہ وہاں کیوں لے کر گئی اور آگے کیا حدیثوں میں آتا ہے کہ حدیثوں میں آتا ہے کہ وہ سونے کی سیڑھی رکھی گئی پہلی سیڑھی پر رکھا تو پہلا آسمان دوسری پر رکھا تو یہ جو ٹیمپل ہے نا گولڈن ٹیمپل میرا جو علم ہے جو میری ریسرچ ہے وہ یہ کہتی ہے کہ یہ اس کے اوپر ہی آسمانوں کا دروازہ ہے اگر میں بات کروں بات تو سائنسی ہے بڑی دور تک مجھے کرنی پڑی اور اس کے اوپر بھی آپ نوٹ رکھیے گا میں اس کے اوپر بھی بلاگ بناؤں گا जیب. ایک سیریل بنانا چاہتا ہوں جو میں شروع سے لے کے آخر تک تاکہ انسانوں کو ڈیٹیل کے ساتھ سمجھ آ جائے شارٹ جہاں پہ یہ بتا رہا ہوں کہ آسمانوں کا دروازہ میری نختہ نظر گولڈن جو ٹیمپل ہے جہاں پہ نبی پاک کو سیڑھی رکھی گئی وہی سے آسمان کا دروازہ اس لیے وہاں لے کر گئے فرشتہ اس لیے وضاحت لے گئی راتوں رات اپنے بندے کو مسجد حرام سے مسجد افسر تک اور پھر جہاں پہ ہم نے برکتیں رکھی ہیں عطا کہ اللہ تعالیٰ اپنے عجائب دکھائے آسمان دکھایا گیا جنت و دکھائی گئی مراج جس کو کہتے ہوا ابھی کچھ لوگ کہتے ہیں خواب میں چلو وہ بھی اہل علم ہے میں جسم خواب میں گئے یا جس طرح سے بھی لیکن وہ جو بھی پروسیجر کیا گیا وہ وہاں کیوں لے جایا گیا وہاں لے جانے کی کیا مقصد کھانا سے ڈائریکٹ آسمانوں کی سیر کیوں نہیں رہے اسی لیے نکلوائی گئی اللہ سبحان وہاں پہ برکتے ہیں وہ بڑی مقدس زمین ہے اللہ تعالیٰ اس زمین کی بڑی قدر کرتے ہیں اللہ تعالیٰ وہاں اس زمین کے اوپر اوپر رہا کرتے تھے جب اللہ تعالیٰ نے موسیٰ کو کلام کیا سید اللہ موسیٰ کو تو اللہ نے کیا کہ میں وہ زمین آپ کو دوں گا کون سی زمین دوں گا جو اسرائیل کی زمین ہے جو فلسطین کی زمین ہے یہ فلسطین کی زمین اللہ نے وعدہ کیا اسرائیل کو دینے کی اور اللہ تعالیٰ نے ان کو نائج کی وہاں پہ یسو مسیح کا ہے روزہ ہے اس سے پہلے اور انبیاء جو وہاں پہ دفن ہے مدفون ہے اور پیغمبر یقوب کی رہنے کی جگہ رہی ہے وہ ابراہیم کے رہنے کی جگہ رکھی ہے حضرت عصاق کے رہنے کی وہ تمام پیغمبروں کی جائے پیدائش ہے اللہ تعالیٰ نے وہاں پہ برکتیں نازل رکھی ہوئی ہیں اور میرا خیال ہے کہ آسمانوں کا جو دروازہ ہے وہ وہیں پہ ہے بیت المقدس کے اوپر ہی ہے کسی جگہ پہ جہاں سے فرشتے آتے ہیں زمین پر اپنا کام کر کے فوری جو ہے وہ یہ ٹیکنالوجی یہ روز نہیں ہوتی کہ وہ ابھی دیکھیں ان کی باتیں جب یہ مراج کا واقعہ نے کہا وہ نبی پاک کا پہلا قدم چاند پر پڑ گیا دیکھیں چاند زمین سے آٹھ گنا بڑا چھوٹا ہے دیکھیں بہت بڑا ہے یہ جو گڑے نظر آتے ہیں یہ کوئی پیر کے نشان نہیں ہے یہ بڑے بڑے سمندروں سے بھی بڑے گڑے ہیں ہمارے جو یہاں پہ اوشین ہے اتنے بڑے بڑے یہ گڑے ہیں ٹھیک ہے نا جن کو ہم یہاں سے اتنا سا دیکھتے ہیں جہاں اتنا سا نظر آتا ہے لیکن عقیگر میں تو وہ زمین کے آٹھ گنا چھوٹا ہے لیکن وہ بڑے بڑے گڑے ہیں وہ پیر کا نشان نہیں ہے نبی بھائی نے وہ سفر نہیں کیا جو یہ جی لوگ جس طرح بیان کرتے ہیں اس طرح سفر نہیں ہوا ایسا کوئی سفر کر نہیں سکتا ایسا سفر ہر طرف تو ڈوریز ہے ہر طرف یونیورس ایک سولر سسٹم ہے پھر آگے دوسرا پھر تیسرا ہزاروں سولر سسٹم تو اجاز کر چکے اگر آپ روشنی کی رفتار سے بھی دوڑیں تو آپ ان کو کراس نہیں کر سکتے ایک سولو کو کراس کرنے میں آپ کو ہزار سال لگ جائے گا آنے جانے میں دس دس ہزار سال لگ جاتے ہیں اور پھر بھی آسمان کا کوئی بجور نہیں یہ سارا کوئی انسان کو انسان سے چھپایا گیا یہ ایک ایسا علم ہے میں سارے انسانوں کو کہتا ہوں یہ ایک ایسا علم ہے جو اللہ تعالیٰ نے انسانوں سے چھپایا میری نظر میں یہ ہے کہ یہ ایک لکیر ہے جب فرشتے زمین پاتے ہیں تو وہ ایک لکیر کو پھلانگتے ہیں کتنا ٹائم لگتا ہے پھر پلانگتے ہیں دوسری دنیا ہماری نظر سے اور ہے ہم وہاں تک اس ٹیکنالوجی تک نہیں پہنچ سکتے جو ٹیکنالوجی فرشتوں سے یوز کی جاتی ہے جو ٹیکنالوجی اللہ آسمان یوز کرتے ہیں وہ انسان کو نہیں دی گئی ہمیں ٹریننگ دی گئی روشنی کی رفتار سے ہم نے جہاز بنائے اگر ہم روشنی کی رفتار سے بھی سفر کریں تو ہم ہزاروں سال میں اس سولر سسٹم کو نہیں کراس کر سکتے اس سے آگے ایک اور سولر سسٹم ہے اس سے آگے ایک اور ہے اس سے آگے, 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 آگے ہم کراس نہیں کر سکتے آسمان تک نہیں پہنچ سکتے وہ آسمان اتنی دور نہیں ہے یہی کہیں ہیں اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہاں ضرور کوئی نہ کوئی ہے جس کے لیے اللہ سبان اس کو وہاں پہ لے کے گئی اگر کوئی راز نہ ہوتا تو اللہ کی دار آسمانوں کی سیر کرانی تھی تو وہ کیسے لے جاتے وہاں کیا لے جانے کی ضرورت تھی وہاں اللہ کی زار لے کر گئی ضرور کوئی نہ کوئی راز ہے جو حکمت ہے ذرائع ہے اور اللہ سے بڑا حکیم کوئی نہیں اللہ سے بڑا حکمت والا کوئی نہیں नहीं. اللہ سبحان جو حکمت جانتے وہ کوئی نہیں تو اس لیے یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ وہاں پہ ہے کوئی برکت ہے کوئی ایسی بات ہے جو خانہ کبے میں نہیں تھی وہاں پہ کوئی راز ہے جس کی وجہ سے وہاں سے لے گئے اور وہاں سے اسمانوں کی سیر کرائے گئے میرے تو خیال میں یہی ہے کہ اسمان کا جو دروازہ ہے اسمانوں کا وہ وہی ہے یا وہ گولڈن ٹیمپل کے اوپر ہے وہ اس کے نیچے جو پتھر ہے اس پتھر پر آپ کو سیڑھی پر کھڑی کیا گیا اور وہاں سے آپ کو چڑھایا گیا میرے خیال میں وہ کوئی ایسا ہمیں نظر کا دھوکہ ہے اسمان اور زندہ انسان اپنی آنکھ کو وہ منظر نہیں طے کر سکتا مرنے کے بعد ہی طے ہوگی یا کوئی نہ کوئی راز ضرور ہے یہ اللہ کے راز ہیں اللہ کے بعلوم ہیں جو آج تک کا انسان نہیں جان سکتا مجھے تھوڑا ڈاؤٹ ہے کہ وہیں پہ آسمان کا دروازہ ہے آسمانوں کا دروازہ وہیں پہ ہے, وہی ہے. بیت مقدس کے بالکل اوپر میرا یہ جی علم کہتا ہے میری یہ ریسرچ کہتی ہے تیس چالیس سال ہو گئے مجھے سوچتے ہوئے علم حاصل کرتے ہوئے میرے خیال میں طے ہے ابھی یہ آگے جا کے دیکھنا جب بھی کوئی عجیب بات کی جاتی ہے تو لوگ اس پر حیران کن بھی رہتے ہیں اور سوچتے ہیں کہ جس نے بات کیسے کر دی جب گیلیلیو نے کہا کہ زمین گول ہے تو اس وقت کا انسان چلتا تھا کہ زمین بچھی ہوئی ہے اختلاب پڑ گیا ہو سکتا ہے میری بات تو اطلاع پڑے لیکن ایک نہ حکمت ہے کوئی نہ کوئی ہے جو کھانے کا نہیں ہے تو جو وہاں پہ ہے اس لیے لے کر ایک نبی مکے میں رہنے والا ہے مکے میں پیدا ہوا اس کو وہاں جانے کی کیا ضرورت ہے وہ دنیا کا ایک دوسرا علاقہ شام کا علاقہ تھا وہ جو مسجد ہے عطر مقدس ہے وہ شام میں ہے سارے علاقے کو شام ہی کہا جاتا تھا اب تو چونکہ ہمارے لیے وہ سیریا لہ ہو گیا وہ لہ رہا تھا فلسطین ہے اسرائیل لہ ہے ہے لیکن اس سارے علاقے کو پرانے وقت میں جب نبی کا دور تھا تو شامی علاقہ کرایہ شام کا علاقہ کہلایا جاتا تھا تو وہ شام میں لے گئے دور کا تو وہاں سے آسمان کی سیر کرائی تھی یقیناً وہاں سے راز ہے وہاں کوئی کچھ نہ کچھ ہے جو انسانوں کے علم میں نہیں ہے مقدس زمین ہے یہ تو میرا ایمان ہے یہ تو قرآن کہہ رہا ہے کہ میں نے اس کے گرد گرد برفت ناز رکھیں یہ تو قرآن کا کہہ رہا ہے نبی کا قرآن کہہ رہا ہے جو نبی پر یقین رکھتے ہیں وہ اس کے قرآن پر بھی یقین رکھتے ہوں گے اللہ کی کتاب اس کے رسول کی کتاب تو میرے خیال میں تو ایسا ہی ہے اس سے زیادہ میں اس پر بلاگ بنا رہا ہوں ڈیٹیل سے سیریل بنانا چاہتا ہوں بڑھاؤں گا ان شاء اللہ پھر وہ بھی اس سے زیادہ میں خیال